ہمارے برادر مکرم مولانا اورنگزیب فاروقی دیکھیں ہڈیوں کا مجموعہ ہے لیکن اللہ اس سے کام لے رہا ہے آپ سے بھی میری گزارش ہوگی کہ کپڑے والے مولوی بہت ہیں اورنگزیب فاروقی سے اللہ تعالیٰ کام لے رہا ہے جان ہتیلی پر رکھ کر کے گھوم رہا ہے اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے جنگوی کے بات میں شرگا جنگوی کے بات میں شرگا